واضح دیکھیے. ایک دن یہ کسی کے ساتھ بازار جا رہے تھے, راستے میں ایک بوڑھی عورت ملتی ہے, کہتی ہے تم عمر ہو؟ تم وہی عمر ہو جس کو میں نے بچپن میں دیکھا تھا, لوگ اس کو عمیر عمیر کہا کرتے تھے. عمیر عمر کی تصغیر ہے, یعنی عمر کا بچہ کہا کرتے تھے, چھوٹا عمر کہا کرتے تھے, تم بچوں کے ساتھ کھیلا کرتے تھے. پھر ایک زمانہ آ گیا لوگ تمہیں عمر عمر کہنے لگے, پھر ایک زمانہ آ گیا لوگ تمہیں امیر المومنین کہنے لگے. اے عمر خبردار, اللہ نے تمہیں لوگوں کا نگراں بنایا ہے, اللہ سے ڈرتے رہنا. حضرت عمر اس عورت کی بات سن کر رونے لگتے ہیں, لوگ اس بوڑھی عورت کو ڈانٹنے لگتے ہیں کہ تو نے خلیفہ وقت کو رلا دیا. حضرت عمر کہتے ہیں رہنے دو, یہ بوڑھی عورت جانتے ہو یہ کون عورت ہے؟ وہ خولہ بنت حکیم تھیں. یہ وہ عورت ہیں جن کی آواز کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سات آسمان کے اوپر سے سنا تھا.